السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ ہم نے ان کے بال لگائے ہیں, یہ ان کا رزلٹ دیکھیں آپ. یہ بیک کمنگ ہیئر اسٹائل ہے اور یہ لیٹسٹ اسٹائل لڑکوں میں چل رہا ہے. یہ مولوی صاحب کو دیکھو اور یہ ان کے بال لگ گئے ہیں. یہ ان لوگوں کو ہم پیغام دے رہے ہیں جن کے سر کے بال گر رہے ہیں یا گر چکے ہیں اور وہ اس کا حل ڈھونڈنے جا رہے ہیں. آخری حل صرف یہی ہے کہ ہیئر ریپلیسمنٹ سے ذریعے اپنی شخصیت کو پرکشش بنائے. میرا آفس 9 نمبر آفس, 3rd فلور, لکی سینٹر, لاہور, پاکستان.